भीड़ थी, आप लोगों दोनों आई थी, दोनों बैचेस को मिलाया जाए तो 30-35 लोग थे। 30 लोग थे, आराम से थे। और फिर धीरे धीरे छोड़ते गए, आप बाकी रहे। अल्लाह ताला ने आपको साबित कदम रखा है, उसके लिए हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं। और लेकिन एक बात बस ध्यान में रखिएगा कि जितनी भी आपको अरबिक आई है, इस अरबिक में ये बात ध्यान में रखिएगा कि आप अल्लाह ताला से मदद मांगते रहिएगा। ये ना सोचिएगा कि आपकी अपनी मेहनत की वजह से आपको कोई चीज़ आई है। और दुआ बराबर करते रहिएगा कि अल्लाह ताला आपके लिए आसान कर दे। बहुत मशहूर वाक़या है, शायद आपने सुना हो। जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु का शायद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मौके से खत लिखना था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे वहाँ उस जमाने के बादशाहों के नाम, उमरा के नाम, जो लोग थे उनके खत लिखा था। उनमें से किसी एक इंसान को खत लिखना था जो अरबी जबान नहीं जानता था। अल्लाह के नबी के बहुत सारे मशहूर खत हैं, सही बुखारी के अंदर आपको मिल जाएंगे, बहुत शॉर्ट शॉर्ट में खत लिखे। उस इंसान को लिखना था इब्रानी जबान में, और मक्का में कोई इब्रानी जबान नहीं जानता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के बीच में पूछा कि कौन है वो जो इब्रानी जबान सीख सकता है। मुझे अगर नाम गलत ना याद आ रहा हो तो जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैं इब्रानी जबान सीखूंगा। और विद इन 15 डेज एक नई जबान जो मक्का में बोली नहीं, मदीना में बोली नहीं जाती है, उन्होंने मेहनत से, अल्लाह के जो है रहनुमाई से, अल्लाह ताला की जो है तौफीक से 15 दिन के अंदर इस कदर वो सीख गए थे कि खत लिखना आसान हो गया। मैं बताना ये चाहता हूँ कि अल्लाह ताला अगर आपका काम आसान करना चाहे तो बहुत चीज आपके लिए आसान हो जाएंगी। एक अंग्रेजी बोलने वाला नर्सरी से लेकर के ग्रेजुएशन तक अंग्रेजी बोलता है, और सीखता है और पढ़ता है, सारी किताबें उसके अंदर होती हैं, उसके बावजूद वो उस लेवल तक नहीं पहुंच पाता है जिस लेवल पर सही मायने में उसको होना चाहिए। लेकिन अगर आप कर पा रहे हैं तो शायद अल्लाह ताला की आपके साथ मदद है। तो एक बात तो ये कि बराबर अल्लाह ताला से दुआ करते रहिए कि अल्लाह ताला आपके लिए इस जबान को आसान से आसान तर कर दे। और जब किसी चीज की नीयत खालिस होती है, क्योंकि आप में से अक्सर की, बल्कि शायद मैं कहूँ कि सबकी एक खास नियत अरबिक सीखने की यह है कि वो कुरान को समझना, अल्लाह के पैगाम को समझना, वो मकसद है। तो जब मकसद नेक होता है तो चीजें आसान होती हैं, ये मेरा जाती तौर पर भी तजर्बा रहा है। तो ये बात जहन में रखिएगा हमेशा कि जितना आपने सीखा है सब अल्लाह की तौफीक से सीखा है। तौफीक मांगते रहिए, दुआएं बार बार करते रहिए। अपनी सारी दुआओं में जो आपने दुनिया और आखिरत की मांगते हैं आप अक्सर, उसमें ये दुआ जरूर शामिल कर दीजिए कि अल्लाह इस जबान को तू मेरे लिए आसान से आसान तर कर दे, और बार बार मांगिए इस बात को। दूसरा काम ये कीजिए कि अब आप इस स्टेज पे पहुंच गए हैं कि आप अरबिक को पढ़ा सकते हैं। तो अरबिक बिगनर वाली पढ़ानी शुरू कर दीजिए। चाहे वो आप अपने कजिन्स को पढ़ा रहे हो, चाहे आप किसी और को पढ़ा रहे हो, चाहे आप पैसा लेके पढ़ा रहे हो, चाहे बगैर पैसे के पढ़ा रहे हो। ये बात मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि जब हम पैसा लेके पढ़ा रहे होते हैं तो हम एहसास जिम्मेदारी हमारे ऊपर ज्यादा रहती है। तो ऐसा नहीं होता है कि हम गोल कर जाएं चीजों को। मैंने अरबिक जब पढ़ाना बहुत पहले शुरू किया था, पहले विदाउट फीस शुरू किया था, और बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं रहा था। तो जैसा भी आप पढ़ाएं, आप जैसा आपको मौका हो, पढ़ाना शुरू कर दें। पढ़ाने से भी आपको अरबिक आएगी और बहुत बेहतरीन जबान आएगी। तो अरबिक पढ़ते हुए, क्योंकि आज पहली क्लास है, तो मैंने सोचा थोड़ा सा इन बातों को मैं जिक्र कर दूं कि जब आपके अंदर कुछ ऐसी कैफियत पैदा हो रही हो कि आप थक गए जाएं अरबिक से, या आपको लग रहा हो कि अब छोड़, तो आपको ये बातें याद रखनी है कि हमने शुरू किस लिए किया था। हमने शुरू इसलिए किया था कि हमें कुरान को समझना है। हमने शुरू इसलिए किया था कि हाँ, अल्लाह के नबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जबान है, प्यारे हमारे महबूब की ये जबान है, अल्लाह के महबूब की ये जबान है। और अगर हम छोटी छोटी चीजों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करना चाहते हैं, कि अल्लाह के नबी बाथरूम में जाते वक्त पहले उल्टा पैर रखते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहादत की उंगली नमाज में ऐसे उठाया करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जूता में पहले राइट पैर का पहना करते थे, तो ये जबान कौन सी बोलते थे, ये अल्लाह के नबी की बहुत बड़ी सुन्नत है जिसको हम पैरवी करना चाहते हैं। तो जब आपका दिल इससे हटने लगे तो इन बातों को याद रखें कि आपने किस लिए शुरू किया था, और इसकी वजह से आपको क्या फायदा होने वाला है, इन बातों को जहन में रखें। तो थोड़ा सा आपको इंशाल्लाह मोटिवेशन मिलेगा। और बहुत शॉर्ट पीरियड में आप लोगों ने बहुत अच्छा कर लिया है, लेकिन अभी बहुत कुछ करना बाकी है। जिस दिन आपने ये समझ लिया कि अब आपको जबान आ गई, उस दिन से आपका सवाल शुरू हो जाएगा। तो हमेशा ये कोशिश कीजिएगा कि नहीं, वी वांट मोर, वी वांट मोर, वी वांट मोर, हमें और सीखना है, और सीखना है, और सीखना है, और सीखना है। चाहे आप मेरी क्लास कर रहे हो चाहे ना कर रहे हो, आप क्लास छोड़ दें उसके बावजूद आपकी लर्निंग जो है अरबिक की, वो चलते रहनी चाहिए। ये आपकी जिम्मेदारी है। ये कुछ बातें हैं जो आपको जहन में रखनी है आगे के पूरे कोर्स में, अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। कोशिश करें कोई क्लास ना छूटे, हत्तल इम्कान ना छूटे।
ساری زندگی کے مسائل آپ کے ساتھ بھی ہیں، میرے ساتھ بھی ہیں، اور سب کے ساتھ رہتے ہیں. کوشش کریں کہ تھوڑا سا سیکریفائی کریں، قربانی کریں، اور انشاءاللہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ اس زبان کو آسان سے آسان تر کرتا جائے گا. اب کتاب کے اندر جو باتیں سٹارٹ ہوں گی اس میں گرامیٹیکل باتیں تھوڑا سا زیادہ ہوں گی. ذہن میں رکھیے گا، گرامر کی وجہ سے پریشان نہیں ہوئیے گا، کیونکہ ہم اور آپ اردو زبان بولتے اور سمجھتے ہیں. لیکن اگر میں آپ سے اردو کی گرامر پوچھوں تو اردو کی گرامر آپ میں سے اکثر لوگ نہیں بتا پائیں گے. تو سر آپ کی گرامر کی آواز وجہ کٹ سے رہی ہے. میری آواز کٹ رہی ہے سب کے پاس؟ جی اچھا، ایک ابھی منٹ، صحیح ہے. میں موبائل سے بھی جوائن کر لیتا ہوں تاکہ بیچ میں ڈسکنیکٹ ہو تو دقت نہ ہو. تو جو ہے ابھی اسٹارٹ ہوئی. تو اگر جو ہے اگر گرامر کی وجہ سے آپ گھبرا رہے ہو تو یہ ذہن میں رکھیے گا، گرامر. ایک منٹ. ایک منٹ. زبان کی جا سکتی ہیں. تو بہت ساری گرامر کی چیزیں اگر آپ کو نہ سمجھ میں آئے تو الجھن کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کو اسکپ کر دیجیے گا، سمجھنے کی کوشش کیجیے گا پہلے. نہ سمجھ میں آئے تو اس کو اسکپ کر دیجیے گا. پہلا لیسن ہم اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. کیا ٹاپک ہے اس کا؟ کسی کے پاس بک ہے؟ شیف صاحب ہیں اویلیبل؟ شیف صاحب آپ کے پاس ہوگی شاید بک. جی سر، جی سر، بک ہے. ہیڈنگ ڈالا دیکھتا ہوں. ہے میرے خیال سے معرفہ اور نکرہ کر کے ہیڈنگ ڈلی ہوگی. اعراب، جی جی، اعراب، انفلیکشن آف کیس اینڈنگ آف ناؤن. ٹھیک ہے، چلے ٹھیک ہے. بہت جو خوشی کی بات یہ کہ اس لیسن کے اندر جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس میں سے بہت ساری چیز میں آلریڈی آپ کو سمجھا چکا ہوں بغیر لیسن پڑھے. مطلب وہ آنے سے پہلے ہی میں نے آپ کو بہت چیزیں بتائی. لیسن پڑھتے ہیں انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اعراب آپ جانتے ہی ہیں، آپ نے ایگزام میں دیا بھی ہے. اعراب حالت رفع نصب جر 3 اعراب ہوتا ہے کسی بھی ناؤن کا. اس کو اس لیسن کے اندر ہم کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ دیکھتے ہیں جیسا ہوتا ہے اس کو ویسے ہی رکھتے ہیں. چلیے زینب اسٹارٹ کیجیے، بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي زدني علما. المدرس يدخل الفصل. The teacher entered the classroom. ٹھیک ہے، چلیے چلتے والطلاب ہیں. والطلاب جالسون فيه. And the students sit sat سیٹنگ ان اٹ، in پاس نہیں. sitting in it. Sir, مجھے انگلش ٹرانسلیشن ہوتی نہیں ہے، میں کوشش کر رہی ہوں. نہیں آپ کیجئے، ہم آپ کے انگلش کو بالکل جج نہیں کریں گے کیونکہ انگلش کی کلاس نہیں ہے. تو آپ آرام سے جی کیجئے، اس کے بہانے آپ کی انگلش بھی تھوڑا بہتر ہوگی. جی بالکل. هذا يوم أول للسنة الدراسية. ہوں للسنة الدراسة. Today the today first نہیں، میں اردو میں نہیں کرتی. ٹھیک ہے، کیجئے اردو. آج اس سال کی پہلی کلاس ہے. تعلیمی المدرس سال کی يعني پہلی کتاب، دراسیہ اکیڈمک ایئر کی پہلی کلاس. ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی، آج اکیڈمک سال، تعلیمی سال کی پہلی کلاس ہے. المدرس يعرف نفسه. مدرس نے اپنا تعارف کرایا. إلى چلیے ٹھیک ہے، اور الطلبة. سب ایسا ہے، چلیے آگے. المدرس یعرف سے پڑھیے گا سب ایسا ہے. جی. المدرس يعرف نفسه. مدرس نے اپنا تعارف کرایا. إلى الطلبة. اسٹوڈنٹ کو. ويحاول اور کوشش کی. أن يعرف أسماءهم أيضا. کہ وہ ان کا نام بھی جان لیں. تو یعرف یہ پریزنٹ ہے یا ماضی ہے کہ مضارع ہے سبیہ صاحبہ؟ مضارع. مضارع. آپ کو پتا ہے کہ اس کا پاس کیا آئے گا ماضی؟ عرف. عرف. کا ورڈ اس سے بنا ہے انٹینشن کرنا. طالب. طالب. تو طالب کی جمع طلاب بھی آتی ہے اور طلبہ بھی آتی ہے، اور ایک اور جمع آتی ہے، کوئی بتائے گا کیا آ سکتی ہے اور جمع؟ طالبون. طالبون. اور کوئی بتائے؟ طالبات.
طالبات جی طالبہ فیمنین والی. تو یہ والی طلبہ والی میسکولین فیمنین دونوں کے لیے چل جاتی ہے، حالانکہ اس کے راس میں راؤنڈ تا لگا ہوا ہے. طالب سنگولر ہے اور طلاب میسکولین کے لیے آتی ہے اور طالبات فیمنین کے لیے آتی ہے. تو اور حاولا یحاولو، حاولا یحاولو، یہ آپ کا جو ہے کیا میننگ ہے اس کا؟ کوشش ٹرائی کرنا. ٹرائی کرنا. آپ جب ترجمہ کر رہی تھی تو آپ پاس کا ترجمہ کر رہی تھی. کیا ہوگا؟ وہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ اپنا جی انٹروڈکشن کرائے، ٹھیک ہے نا، سوری، جی کہ وہ بچوں کے نام کو جانے. تو اگر رابعہ صاحبہ ہمیں کہنا ہو کہ میں نے کوشش کی پاسٹ میں، حاولت حاولت، حاولا، حاولت واپس سے بنے نا. تو میں نے پہلے بتایا کہ جب بھی کوئی فعل آئے تو ماضی مضارع اور مصدر تو تینوں لکھیے گا. حاولا یحاولو محاولتن اس کا مصدر آتا ہے. حاولا یحاولو محاولتن. عرفا یعرف تعریفا. اور جب بھی کوئی ناؤن آئے تو اس کا سنگولر اور پلورل دونوں لکھنے کی کوشش کیجیے گا. اور اگر يحاول محاولتن، مصدر محاولتن ہے، اور اس کا جو مصدر ہوتا ہے نا، جو تین محاولة الفابet سے حاولا یحاولو محاولتن، بک 5 میں تین پڑھ چکے ہیں ہم الفابet لوگ اس سے کو. زیادہ والے جو وربس ہوتے ہیں ان کا جو مصدر ہوتا ہے وہ بالکل فکس ہوتا ہے، اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہوتا ہے. تو حاول یحاول محاولتن اس وزن پہ جو بھی آئے گا، قاوم یقاوم مقاومتن، قاتل یقاتل مقاتلتن، اس کا فکس ہے اسٹرکچر بالکل، ٹھیک ہے نا. تو اس کا مصدر ایک آپ یاد کریں گے، باقی آپ کے لیے یاد کرنا آسان ہو جائے گا. اب جب آپ نے حاول یحاول محاولتن لکھا ہے، پھر آگے کہیں کہیں قاتل یقاتل مقاتلتن آیا تو آپ تھوڑا کیچ کر پائیں گے، تھوڑا سا آپ کمپیئر کر پائیں گے کہ اس جیسا ہم نے کچھ پڑھا ہے. پھر وہی 8-10 بار ختم آ جائے کرنے گا. کی کوشش کی. ہاں کوشش کیا. قاتل يقاتل جی. قاتل یقاتل، نہیں، قاتل کے اندر قتل کرنے کی کوشش نہیں کی، قتل آپس میں ایک دوسرے کو سے لڑائی کی، ٹھیک ہے نا. قاتل یقاتل میننگ تو الگ رہے گا نا. حاولہ کا مطلب کوشش کرنا ہے تو قاتل کا مطلب کوشش کرنا نہیں ہوگا نا. چلیے ٹھیک ہے. ہاں یہ ہے. چلے اچھا میں ابھی ذکر اس کو بعد میں کروں گا انشاءاللہ آگے. چلیے ثنا صاحبہ. بعد التعریف انٹروڈکشن کے بعد حاول المدرس ٹیچر ٹرائڈ ان یشرح ٹو کس سمجھائے لہم بعض القواعد انہیں بعض قواعد نحوی المہمتی نحویت المہمتی. مشکل ہو رہا ہے. ہاں صحیح ہے. نحو کا ترجمہ نحو ہی کر دیجئے. بعض نحو کے قواعد المہمہ مطلب امپورٹنٹ. ضروری. امپورٹنٹ، اہم، ضروری. اب کیجئے ان یشرح لهم بعض القواعد النحویہ المہمہ. نحوہ کا سر نحو کا نحو ابھی میں بتاتا ہوں اس کو. قواعد، نحو کے قواعد امپورٹنٹ قواعد ایکسپلین کریں. میں نے بتایا تھا کہ عربک جو گرامر ہے زینب کس پارٹ میں ڈیوائیڈ ہے؟ نحو وصرف. نحو و صرف. نحو اور صرف. نحو اور صرف. کیا فرق ہے زینب نحو اور صرف میں؟ نحو کس سے بحث کرتی ہے اور صرف کس سے بحث کرتی ہے؟ نحو قواعد پہ بحث کرتی ہے اور صرف کو لکھ. چلے میں بتاتا ہوں. تو عربی گرامر دو حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہے، ایک ہے نحو اور دوسرا ہے صرف. نحو ڈسکس کرتی ہے قواعد پہ، یعنی وہ یہ بات کرتی ہے کہ حالت نصب رفع جر کب بنے گا، انا اور وہ انا کے بعد کیا ہوگا، کانا کے بعد کیا ہوگا، یہ سب پہ نحو ڈسکس کرتی ہے. صرف بات کرتی ہے کسی ورڈ کا اسٹرکچر کیسے بنتا ہے، جو ہم نے پڑھا تھا کہ قال یقول قلت قلنا، یہ جو ہم پڑھتے ہیں گردان، اس طرح کے جو ورڈز ہم پڑھتے ہیں ابھی پچھلی والی بک میں ہم نے پڑھا تھا، اسے صرف بحث کرتی ہے. آپ کی اس کورس میں یعنی اس بک کی خاصیت یہ ہے کہ اس بک میں دونوں کو ایک ساتھ ضم کر دیا ہے، ملا دیا ہے، اور ایک ساتھ ساری چیزیں آپ کے پاس آ رہی ہیں، تو اس لیے آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا ہے. تو ورنہ نحو ڈسکس کرتی ہے گرامیٹیکل اصول یا کسی اعراب کی حالت، زبر کیوں آ رہا ہے، زیر کیوں آ رہا ہے، پیش کیوں آ رہا ہے. اور صرف ذکر کرتی ہے کہ اگر کوئی ورڈ قالا ہے تو قالا کیسے بنا، قلتو ہے تو قلتو کیسے بنا،
واو گر گیا جو میں بتاتا ہوں آپ کو، یا گر گیا، الف آ گیا، یہ سب جو بحث ہے یہ صرف کے اندر ہوتی ہے. جو گردان ہم بناتے ہیں، قالا قالا، قالو قالت قالتا، یہ سب صرف کا پارٹ ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ مدرس نے کوشش کیا کہ وہ ایکسپلین کرے ان کے لیے بعض القواعد النحویہ، بعض نحوی قواعد المہمہ، بعض اہم نحوی قواعد کو، فیما یلی تفصیل الشرحی، نیچے جو آ رہی ہے وہ ایکسپلینیشن کی شرح ہے. تو بشرا، اگر میں این یشرحو پڑھ دوں تو کوئی مسٹیک ہے؟ بشرا آر یو دیر؟ Yes, sir. کیا وجہ ہے غلط ہونے کی؟ کیا وجہ ہے؟ سر کیونکہ سبھی خیر بتا رہی ہیں. ان آ رہے ہیں سر، ان کی وجہ سے ان جب بھی مضارع پر آتا ہے تو بعد والے کو حالت نصب میں کر دیتا ہے. کیا اس والے لیسن میں اس سے پہلے اور کوئی مثال ہم نے پڑھی ہے اس کی؟ کسی کو مل پا رہی ہے اوپر؟ جی، ان يعرف. ان یعرف، آپ دیکھیں گے یہاں پہ ہم نے کہا تھا یعرف، اور یہاں پہ ہو گیا ان یعرف. فرق سمجھ میں آ رہا ہے دونوں کا؟ جی کیونکہ وہاں پہ ان نہیں تھا اور یہاں پہ ان ہے. ان یشرح لهم بعض القواعد النحویہ المہمہ فیما یلی تفصیل الشرح. چلے ٹھیک ہے، چلیے شیخ صاحب بسم اللہ. جی سر، بسم الله. المدرس سأشرح لكم اليوم يوم القواعد النحوية نحوية متعلق بكون الاسم معربا أو أو مبنيا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو ٹیچر کہہ رہے کہ ٹوڈے I will explain ٹھیک ہے، to بالکل you صحیح جا رہا ہے. ٹھیک ہے، grammatical rules. I think ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، grammatical rules. پھر کیا ہے سر؟ المتعلق، متعلق اردو کا ورڈ ہے. اچھا سر، یعنی ریلیٹڈ. which are about related about. which are ٹھیک ہے. related. اوکے. about noun، اس میں یعنی کہ noun رائٹ. about being noun معرب اور مبنی. اچھا، یہ دو ٹرم آ رہی ہے جو ہم نے ابھی پڑھی نہیں ہے، سمجھیں گے اس کو، تو اس کو ایز اٹ از ترجمہ بھی کر دیں گے ہم. تو سأشرح لکم اليوم، میں ایکسپلین کروں گا تم سے آج نحو کا قاعدہ جو ریلیٹڈ ہے، متعلق ہے کسی اسم کے معرب اور مبنی ہونے سے. کیا کسی کی پریویس نالج ہے اور مبنی کی؟ کوئی بتا پائے گا؟ سر معرب کی حرکت تبدیل ہو سکتی ہے اور مبنی کی نہیں. ٹھیک مبنی ہے، بالکل صحیح ہے. ہر حالت میں رہتا ہے. سبھی صاحب بتا رہی ہیں کیا؟ مبنی تینوں حالت میں سیم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. تو جو اسم ہے وہ ڈیوائیڈ ہوتا ہے دو پارٹ میں، معرب اور مبنی. بالکل آپ لوگوں نے صحیح بتایا. معرب کا مطلب ایسا اسم جس کا لاسٹ چینج ہو رہا ہو، اور مبنی جس کا لاسٹ چینج نہ ہو رہا ہو. میں بتا دیتا، لیکن آگے مثال آ رہی ہے تو خود بخود یہ مثال دے ہی رہے ہیں، تو میں ابھی کیا مثال ذکر کروں؟ جب مثال آئے گی تو میں اس کو تھوڑا سا اور ایکسپلین کر دوں گا جب ضرورت محسوس ہوئی. تو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ یعنی ٹیکسٹ پڑھاتے پڑھاتے آپ کو گرامر پڑھا رہے ہیں، تو گرامر خود بخود آ رہی ہے، اس لیسن کے اندر آ رہی ہے. ہوتا کیا ہے ویسے، الگ سے گرامر کی بک ہوتی ہے، اس میں گرامر سمجھایا جاتا ہے. یہ تھوڑا سا انٹرسٹنگ بنانے کے لیے اس کو کہانی کے انداز میں بنا کے آپ کو گرامر پڑھانا چاہ رہے ہیں. تو دماغ کا ڈھکن اس حساب سے کھلا رکھیے گا کہ ہم گرامر بھی پڑھ رہے ہیں، نئے الفابیٹس کو بھی سیکھ رہے ہیں، سوری نئے ووکیبلری کو بھی سیکھ رہے ہیں، نئے اسٹرکچر کو بھی سیکھ رہے ہیں. تو دونوں کام ساتھ میں ہو رہا ہے، یعنی عربک اور گرامر، ٹیکسٹ اور گرامر دونوں ایک ساتھ میں چل رہا ہے. ذرا شیخ صاحب سے کمپلیٹ کر دیجیے گا. جی سر. فالمعرب فالمعرب اسم يتغير آخره بسبب العامل. تو یہ سر یہ وہی ورڈ ہوا نا کہ جو معرب معرب ہے وہ اسم، یعنی اٹس it's a noun. اوکے. معرب از اے ناؤن. اوکے. تغیر یا تغیر means changing, with change. اوکے، چینج ہوتا ہے. اوکے، چینج. جس کا لاسٹ چینج ہوتا ہے اچھا، اس کا لازم. اوکے، بیکاز آف سبب، یعنی کہ بیکاز آف اس کو بھی ایز اٹ از کر دیجیے، عامل کی وجہ سے. عامل. اچھا سر.
आमिल या जब वैसे मिसाल आएगी ओके तो वापस आके मैं इसको बता दूंगा, जब मिसाल आएगी समझ में आएगा। चलिए ठीक है। ओके एक और कर ओके दीजिए बस, अलिफ वाला भी आप ही कर दीजिए। चलिए ओके जाल वलदू यानी कि द बॉय केम الولد في هذه الجملة اسم مرفوع وذلك لأنه فاعل تو کہہ رہے کہ the boy in the sentence is noun ठीक है। is noun इस मरफू नाउन, مرفوع وذلك is مرفوع اچھا is مرفوع noun because he is file یعنی کہ وہ کرنے والا ہے ठीक है। سبجیکٹ ہے तो ये बात मैं बहुत बार रिपीट कर चुका हूं कि जब भी कोई वर्ब होता है तो उसका कोई करने वाला होता है, और जो करने वाला होता है वो किस हालत में होता है? रफा रफा। क्या वही मरफू लिख दिया उसी को इन्होंने हालत रफा में। इस्मुन मरफूउन, मरफू और रफा बोथ आर सेम, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने कहा कि बहुत मुश्किल चीज आ रही है, लेकिन आसान हमारे लिए इसलिए है क्योंकि हम ऑलरेडी इसको सीख चुके हैं और जान चुके हैं। बस उसके टर्म्स हमें सीखना है। मुअरब और मबनी हमने नहीं जाना था, लेकिन हमने ये जान लिया था कि इस तरह की चीजें इसके अंदर आती हैं, ठीक है ना। तो जा अल वलदू, कह रहे हैं अल वलदू फी हादिहिल जुमला, इस जुमले के अंदर जो वलद है, वलद का जो लफ्ज है वो इस्मुन मरफूउन हालत रफा में है। रफा मरफू इस्म है, वज़ालिका लिअन्नहु फाइलुन, और रफा इसलिए है, जो मैंने आपसे क्वेश्चन में पूछा था कि उक्तुब वजहल इराब, तो वजहल इराब यही है, इराब की वजह क्या है? लिअन्नहु फाइलुन, क्योंकि वो फाइल है, आने का वो काम कर रहा है, इसलिए उसको जो है हालत रफा में। क्लियर है सब लोगों के लिए बात? जी सर, ये कोई डाउट तगय्युर नहीं? का मानी क्या था? सॉरी, तगय्यरा यतगय्यरु तगय्युरन, जी तगय्यरा यतगय्यरु तगय्युरन। तो डेफिनेशन ध्यान में रखिएगा, मुअरब एक ऐसा इसम है जिसका लास्ट चेंज हो रहा है किसी आमिल की वजह से। अब ये आमिल का वर्ड आपको परेशान करेगा, वो आमिल समझ लीजिए फाइल होना, मफूल होना, इन्ना का आना, अन का आना। अभी ऊपर हमने देखा था अन की वजह से तशरा होता। ये जो भी काम जिसकी वजह से कोई काम हो रहा है उसको हम आमिल बोल देते हैं, सबब, रीजन, वजह, ठीक है ना। तो जिसको हमने वजह आराब कहा था वही आमिल है। आमिल मतलब अमल करने वाला, काम करने वाला, जिसकी वजह से काम हो रहा हो तो वो जो है आपका आमिल कहलाता है, उसको एज इट इज। सना साहब बाउंस तो नहीं जा रहा? नहीं सर, सर, आमिर सुन। मुझे बता दिया सर तो सुन नहीं पाए थे हम। आमिल का मतलब जिसकी वजह से हो रहा है। यहाँ पे जैसे फाइल आमिल है, फाइल होने की वजह से पेश आ रहा है। आगे वाले सेंटेंस में मफूल होने की वजह से जबर आ रहा है। तो ये जो फाइल है, ये जो मफूल है, कभी इन्ना आमिल हो जाता है। इन्ना पे, इन्ना के बाद क्या आता है? इन्ना के बाद जो इसम आता है उस पे क्या आता है? कोई बताए? मंसूब। मंसूब होता है। काना और उसकी जो फैमिली है उसके बाद कोई लफ्ज आता है तो क्या होता है, याद है किसी को? मंसूब। मंसूब। मरफू। काना का इस दोनों में उल्टा है ना। काना इन्ना के का, इसम मंसूब। इन्ना का इसम मंसूब अच्छा और काना जी, का इसम मरफू। जब इसको भूल जाए ना, एक आयत याद रखिए, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। मुझे नहीं लगता कि आयत याद रखना आपके लिए मुश्किल होगा। इन्नल्लाह, फिर आप खुद ब खुद देख लेंगे इन्ना के बाद अल्लाह आ रहा है। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, एक आयत ये याद कर लीजिए। वकान अल्लाहु, काने के बाद अल्लाह पे क्या आ रहा है? हालत रफा में हालत रफा में आ रहा है। तो पेश। ऐसे आयत याद कर लीजिए, मिसाल आपको याद रहेगी तो कानून खुद ब खुद, रूल खुद ब खुद याद हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए ठीक है। राबिया साहब आपने अभी तक नहीं पढ़ा है? जी नहीं। पढ़िए। बा रअयतुल वलद, मैंने देखा लड़के को। अल वलदु फी हाज़िहिल जुमलती इस्मुन, अल वलद लड़का इस जुमले में इस्मु मंसूबुन मंसूब है। वज़ालिका लिअन्नहु मफ़ऊलुन बी, क्योंकि वो मफ़ऊल भी है। ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कोई डाउट इसमें, किसको समझ में दिक्कत इस वाली लाइन को? नहीं, ठीक है ना? मररतु तो हम सर आगे। बहुत पहले से ये बात करते हुए आ रहे हैं कि जब भी किसी कोई काम हो रहा है तो हालत रफा में, और जिस पे काम का असर पड़ रहा हो वो हालत नसब में होता है। यहाँ मैंने देखा, क्योंकि मैं देखने वाला हूं, वर्ब ऑलरेडी उसके अंदर मौजूद है, तो जिस चीज को मैं देख रहा हूं वो आपका मफूल बन जाएगा। यहाँ पे मफूल बिही लिखा है तो बिही से कंफ्यूज मत होइएगा, वो आगे मैं बताऊंगा कि बिही क्यों लिखा है, क्योंकि मफूल 4-5 तरह का होता है। तो बस आप मफूल याद रखिए, तो इंशाल्लाह उसको जो है आगे इंशाल्लाह हम देख लेंगे। चलिए अगली लाइन। मररतु चलिए। बिल वलदी,
میں گزری لڑکے کے ساتھ. الولد فی هذه الجملة اسم مجرور. لڑکا اس جملے میں مجرور ہے. اسم جو ہے وہ مجرور ہے. وذالک لأنه مسبوق بحرف الجر. وذالک اور یہ اس وجہ سے ہے مسبوق بحرف الجر، کیونکہ وہ حروف جر کے بعد آیا ہے. اچھا کیونکہ وہ حرف جر کے بعد آیا. اچھا، یہ مسبوق شام کا ورڈ آپ کو ماں مشکل لگ رہا ہے؟ جی جی مسبوق کا مسبوق ورڈ مشکل لگا آپ کو؟ اچھا، آپ نے ایک بھی لفظ سنا ہے مسابقہ؟ مسابقہ کسی نے سنا ہے مسابقے کا لفظ؟ تو اتنی اچھی نہیں ہے. سابق اچھا، تو سر کمپٹیشن ہاں ہاں، سابق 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 کا competition. مطلب؟ اچھا، نہیں سر سابق کا پہلے، ورڈ ہی بتا دیں. سابق کا سر مطلب کا پہلے. مطلب چلے ہے اس ٹھیک، سے پہلے. ہاں ٹھیک ہے چلے ٹھیک. تو مسابقہ بولتے ہیں ہم، ویسے بتایا بشرا نے، کمپٹیشن کو. مسابقے میں ایک انسان آگے بڑھنا چاہتا ہے دوسرے کو پیچھے کر کے، وہ اسی سے ورڈ بنا ہے. مسبوق کا مطلب حروف جر اس سے پہلے آیا ہے، یعنی حروف جر اس پہ سبقت لے گیا ہے، اس سے پہلے آیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ بک 1 میں آلریڈی ہم لوگ بہت پہلے ہی پڑھ چکے ہیں کہ پری پوزیشن جو ہوتا ہے اپنے بعد والے پہ کیا کرتا ہے؟ حالت جر دیتا جر ہے. میں جر. حالت جر میں. Sure. ابھی اس کو سمجھنا کوئی مشکل نہیں. تو آپ کو بتایا کہ یہ جو ولد ہے، دیکھ لیا. اب اوور آل دیکھیے گا، الولد آپ نے دیکھا تینوں سینٹینس میں، پہلے میں اس کے اوپر پیش آیا، دوسرے میں اس کے اوپر زبر آیا، اور تیسرے میں اس کے اوپر زیر آیا. یعنی ولد ایک ایسا ورب ہے جس کو اوپر کہا چینج. ولد معرب ہے کہ مبنی ہے؟ معرب. کیا ہے؟ معرب ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں پیش کو بھی ایکسپٹ کر رہا ہے. تو تینوں کو accept جی کیا ہے؟ کیا وہ نہیں مفعول بہ. آپ نے معرب تو بتا دیا، مثال بھی دے دی آپ نے. ذرا معرب بھی بتائیے کہ وہ کیا بلا ہے، وہ کون سی چیز ہے. کلیئر؟ یس سر. المدرس المبنی اسم لا يتغير آخرہ بسبب العامل. وہ اسم ہے، وہ آخر میں چینج نہیں ہوتا ہے. اس چینج نہیں ہوتا ہے کسی عامل کی وجہ سے. کلیئر ہے؟ یس سر. تو آپ ڈیفینیشن میں دیکھیں گے صرف لا لگا ہے، باقی بالکل سیم ہے. اوپر تھا اسم یتغیر آخرہ، ایسا اسم جس کا آخر چینج ہوتا ہو، تغیر ہوتا ہو. تغیر اردو کا بھی ورڈ ہے، تو اردو یہاں پہ مبنی میں اسم لا یا آخر چینج نہ ہوتا ہو. جاء ہؤلاء فی هذه الجملة فاعل ومرفوع. ان لوگ آئے، سوری یہ لوگ آئے، اینڈ ہؤلاء اس جملے میں فاعل ہے اور مرفوع ہے الجری، کیونکہ وہ مبنی ہے جر میں. لیکن وہ جر پر مبنی. تو بہت امپورٹنٹ بات ہے، یہاں پہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ زیر لگا ہوا ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں حالت جر میں ہے. لیکن آپ گرامر کے جاننے والے، آپ کو معلوم ہے کہ جا کا فاعل بن رہا ہے، تو یہ ہم کہیں گے اس کو حالت رفع میں. لیکن کیونکہ یہ جر ہے، حالت جر پر مبنی ہے، تو اس کی حالت. تو ہاؤلائی ہمارے لیے کوئی نیا ورڈ نہیں ہے، ہم بک 1 سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں ہاؤلائی کو. تو ہاؤلائی ہمیشہ ہاؤلائی رہتا ہے. مبنی کو آپ یہ سمجھ لیں ایک انسان، ایک ڈھیٹ انسان سمجھ لیں جو کبھی چینج نہیں ہوتا. تو اس انداز سے آپ سمجھ سکتے ہیں. ایک بار میں نے مثال دے کر کے معرب مبنی کو بتایا تھا، ابھی ذرا میں اس کو بتاتا ہوں دوبارہ، اس کو ذرا کمپلیٹ کر لیں، اس کے بعد نیکسٹ مثال. چلیے ابشر آگے.
दआउतु हाउलाई, ये दावत देना ना। दाऊत बुलाया, कॉल्ड। हाँ, बुलाया उसे। हाउलाई फी हाजिल जुमलती मफऊलुन बिही व मंसूबुन वलाकिन्नहु मबनियुन अलल जरी। हाउलाई ये सेंटेंस में मफऊल है और मंसूब है क्योंकि वो मबनी जर में है। जर पर मबनी, यानी जर पर टिका हुआ है। तो हाउलाई जी। हमेशा हाउलाई रहेगा। अब यहाँ पे आप कहेंगे, आपसे हालत पूछी जाए तो आप कहेंगे हालत नसब में है, लेकिन जबर नहीं है, जेर ही है, यानी इन्होंने साथ बात कर रखा है कि मेरी जगह भी तुम ही आ जाना। ठीक है, एक मिसाल और। मररतु बिहाउलाई फी हाजिल जुमलती मजरूरुन व मबनियु अलल जर्री। हाउलाई इस सेंटेंस में मजरूर है क्योंकि वो सॉरी और मबनी जर पे है, टिका है। चलिए ठीक है, ठीक है। तो वलद के अंदर और हाउलाई के अंदर डिफरेंस अभी साहिबा समझ में आया क्या है वलद और हाउलाई में? जी, वाला चेंज हो रहा क्या? है और मबनी चेंज नहीं हो रहा, सॉरी, और तो हाउलाई चेंज नहीं हो रहा है, मबनी है क्योंकि वलद हाउलाई। को हम मुअर्रब कहेंगे और हाउलाई को मबनी कहेंगे, ठीक है ना? जी आगे बढ़ने से पहले एक मिसाल, इसका जो मैं मिसाल देने जा रहा हूँ इसका ग्रामर से कोई ताल्लुक नहीं है, किताब से कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ आपके समझने के लिए मैं मिसाल दे रहा हूँ। ये कोई बहुत इल्मी मिसाल नहीं है, लेकिन आपके दिमाग में बिठाने के लिए मुअर्रब और मबनी का फर्क आप समझ पाए। मैंने इससे पहले एक बार दिया था, दोबारा मैं मिसाल दे रहा हूँ। एक इंसान जहां का सिटीजन है, उस इंसान को वहां पे सारे राइट्स मिलेंगे। वो प्रॉपर्टी भी खरीद सकता है, वो बेच भी सकता है, वो सब कुछ कर सकता है, वो कहीं भी मूव कर सकता है, आ सकता है, जा सकता है। क्लियर है यहाँ तक ये बात? यस सर। तो इसको आप रिलेट कर लीजिए मुअर्रब से। मुअर्रब सब कुछ कर सकता है, उसपे जेर भी आएगा, जबर भी आएगा और पेश भी आएगा। एक इंसान किसी देश में गैर कानूनी तौर पर घुसा हुआ है, क्या उसको सारे राइट्स मिल जाएंगे? नो सर। नहीं। इसको आप रिलेट कर लीजिए मबनी से। इसको आप रिलेट कर लीजिए मबनी से। मबनी जहां है वहीं रहेगा, बिल्कुल चेंज नहीं होगा, कोई हक नहीं है उसके पास चेंज होने का। उसको आप रिलेट कर लीजिए मबनी से। एक और आता है इसमें, वो है एक इंसान वीजा लेकर के कहीं पे गया है। अब इसके पास कुछ राइट्स है, सारे राइट्स नहीं है। कुछ राइट्स है, सारे राइट्स नहीं है। इसकी मिसाल है, याद है गैर मुंसरिफ का वर्ड सुना है कभी? जी क्या होता है उसमें? सर, दो हालतों में सेम होता है और एक हालत अलग होता यानी है। जेर जर नहीं नहीं कबूल आएगा, करता। पेश और जर, जबर आ हाँ, सकता है, जर नहीं जर कबूल नहीं करता। आएगा। इस तरह के गैर मुंसरिफ तरह के जो अल्फाज हैं, उसको आप रिलेट कर लीजिए वीजा लेके कोई गया है, कि कुछ राइट्स मिलेंगे, सारे राइट्स नहीं मिलेंगे। क्लियर है? बैठ पाएगा दिमाग में? एक इंसान सिटीजन है, सारे उसके हुकूक हैं, मुअर्रब, जबर भी आएगा, जेर भी आएगा, पेश भी आएगा। एक इंसान गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुआ है, मबनी, सिर्फ जेर है तो जेर ही रहेगा, छुप के रहना है उसको, हमेशा एक ही जगह रहना है। एक इंसान को कुछ राइट मिलेगा, सारा राइट नहीं मिलेगा, पेश आ सकता है, जबर आ सकता है, जेर नहीं आ सकता। इसका उल्टा भी हो सकता है। कभी कभार क्या होगा, जैसे एक और मिसाल अगर आपके जहन में हो, मुस्लिमात, मुस्लिमात में भी कोई खास बात है, अलिफ और मुस्लिमातुन, तावली, जेर आता है, जबर नहीं आता। जेर आता है, जबर नहीं आता। तो इन सबको आप रिलेट कर सकते हैं वीजा लेके गए हुए लोग, यानी इनको कुछ तो राइट्स मिलेगा, सारे राइट्स नहीं मिलेंगे, कुछ कुछ यानी सिलेक्टेड उनको राइट्स दिया जाएगा। ये सिर्फ याद रखने के लिए मिसाल मैंने कहीं सुनी थी, मुझे बहुत अच्छी मिसाल लगी, तो मैंने उसको आपके सामने पेश किया। मुअर्रब, मबनी खास तौर से, बाकी बीच में कुछ आए हुए उनके लिए अलग से आपको मिसाल। किसने अभी तक नहीं पढ़ा? सबने पढ़ लिया तकरीबन। चलिए ठीक है, सब ये सब करिए। जी जी, मरर तू, मरर हो तू गया वाला के बाद जी, हाशिम से। हाशिम, अकुल अकुल्लुल अस्माई फिल लुगतिल अरबिय्यति मुअर्रबहु, क्या मुअर्रबतुन, सारे अस्मा, जी, मुअर्रबतुन, चलिए ठीक है, कीजिए। मुअर्रबतु, क्या अरबी ग्रामर के सारे अस्मा मुअर्रब हैं? ठीक है, अल मुअर्रब मुदर्रिस, नहीं, मुअर्रब। चलिए ठीक है। मुअर्रब, अल मुदर्रिस ला, नहीं, बल मुअज़्ज़मुल अस्माई
فی اللغۃ العربیۃ معربۃ معظم زاد معرب ڈکشنری وہ تو پڑھے معرب اور مبنی. زاد معظم نہیں اچھا معظم معظمت زیادہ اکثر زیادہ تر موسٹلی. اچھا اچھا نہیں بلکہ زیادہ تر اسماء عربی لغت میں معرب ہیں ولیکن الاسماء لیکن اسماء الآتیاتی مبنیہ لیکن جو اسماء آ رہے ہیں وہ مبنی ہیں. ٹھیک ہے. نیچے کچھ مثالیں دے رہے ہیں وہ مبنی ہے باقی سب معرب ہے. تو کم کی مثال ہم دے دیتے ہیں باقی بچے ہوئے سارے. کسی کلاس میں سے 4 بچوں کو نکال دیا باقی کو چھاڑ دیا جو آسان ہوتا ہے اس حساب سے. تو آپ کے سامنے یہ 7 آ رہے ہیں. میرے خیال سے آج رہنے دیتے. کال اسٹارٹ ہونے والی ہے تھوڑی کچھ سیکنڈس میں تو آج یہیں تک رہنے دیتے ہیں. یہ 7 8 ہیں. اچھا یہ 8 ہیں. اس کو انشاءاللہ ہم لوگ کل پڑھتے ہیں. کلیئر ہے ابھی تک کا جو پڑھا ہے ہم نے؟ کسی کو کوئی ڈاؤٹ؟ کوئی ڈاؤٹ نہیں. چلیے ایک بار دیکھ گا. معرب اور مبنی بہت مشکل چیز تھی لیکن الحمدللہ بہت آسان ہو گئی کیونکہ آلریڈی بہت ساری چیزیں پڑھی ہوئی تھی اور بہت آگے ہم لوگ نکل گئے اس لیے الحمدللہ اب چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں تو آسان رہے گا. لیکن یہ گرامر والا پارٹ آپ کو سمجھنا پڑے گا تھوڑا تھوڑا. ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان تمام محنتوں کو اللہ تعالیٰ قبول کرے, وقت کے اندر برکت دے, ہمارے کے اندر وہ صلاحیتیں دے کہ عربی کا ہمارے لیے آسان سے آسان تر ہو پائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.